بسم اللہ الرحمن الرحیم ویورز، کیا حال ہے؟ آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ آج نماز فجر پہ جب میں گیا تو پڑھنے کے بعد سیر پہ گیا تو کافی بادل آ گئے، تو میں نے کوئی 2-2.5 کلومیٹر واک کی، سورۃ رحمان کی تلاوت سنی موبائل پہ. پھر یوسف صاحب چیف انجینئر سے ملاقات ہوئی. وہ سعودی عرب رہے کافی عرصہ، اباؤٹ 35 years. He has been working there. Basically he is from Pakistan. انہوں نے پاکستان میں ایز ایس ٹی او ویپڈا اور ایکشن ویپڈا کام کیا، اور پھر وہاں پہ چیف انجینئر کے عہدے پر رہے، اور پھر ریٹائر ہو گئے. تو ان سے گپ شپ ہوئی، اور اندازہ یہ لگایا گیا کہ اس وقت جو ہمارے حالات ہیں کافی دیگرگوں ہیں، گو کہ آرمی چیف نے کچھ ایفرٹس کی ہیں جس سے ڈالر جو ہے وہ کنٹرول میں آیا ہے. کریڈٹ گوز ٹو ہم اینڈ ہز ٹیم. لیکن ابھی بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے، اسپیشلی جو پرائسز بڑھی ہیں. اب ہر فارمیسی کا ریٹ ڈیفرنٹ ہے. اگر آپ گلبرگ 3 ST5 سے کوئی چیزیں خریدتے ہیں تو وہ ڈی واٹسن سے آپ کو 3 times مہنگی ملتی ہیں، اور اس طرح اگر سرسز ہاسپیٹل کے سامنے جو فارمیسیز ہیں وہاں بھی ان کا ریٹ بھی کافی بہتر ہے. سو یہاں پہ جو عسکری فائی میں فارمیسی ہے اس کے ریٹس بہت ہائی ہیں. اب جو انسولین یہاں پہ دیتے ہیں وہ دیتے ہیں کوئی 750-1200 روپے میں، اور باہر وہ 550 میں مل رہی ہے، جو کہ پین والی ہے یا دوسری ہے. یہ جو چیز ہے اس کو کس نے کنٹرول کرنا ہے؟ سم ہیز ٹو ٹیک اٹس کوگنیسنس، اینڈ انلیس the officer concerned will not take the cognizance, the things will not improve. I remember when I was DF for Rahim Yar Khan, Qazi Saab was, he is my friend. He was city magistrate, and he was the one and only, and the entire district was controlled by him, all the prices of the commodities. But unfortunately, that part is now missing, whether it is existing nowadays or not, but it is not delivering at the moment. The poor people, their number is increasing day by day with geometric progression, and the research class is now quite separated. وہ تو اب 10-20% رہ گئی ہے، اور باقی جو ہیں سارے کے سارے ہی غریبوں کی لسٹ میں آ گئے ہیں. جو غربا کی ایک لسٹ ہوتی ہے ہر ملک کی، وہ اسے اب نیچے جا رہے ہیں، اور اگر یہی حالت رہی تو بہت بڑا حال ہوگا. اب دیکھیں جاب یہاں پہ بالکل نہیں ہے، نوکریاں نہیں ہیں، اور جن کو نوکری ملی ہے وہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، خواہ وہ پرائیویٹ انٹرپرینور یا پرائیویٹ نوکریز ہے یا گورنمنٹ کے جابز ہیں. تو بہت برا حال ہے، اس کو ٹھیک کرنے کی بہت ضرورت ہے. پھر جو کمپیٹنٹ بچے ہیں دے آر گوئنگ ابراڈ فار دیئر امپلائمنٹ، اینڈ اٹس رائٹ ڈیسیژن بیکاز ہیئر they won't get more than 50,000 rupees per month، اور وہاں پہ تو 25 لاکھ روپیہ لے رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو ان چیزوں کو بھی دیکھنے کی بہت ضرورت ہے. دوسرا، بہت ساری چیزیں سہمن ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں، ہم کو پتہ ہی نہیں ہوتا، اور ہمیں بعد میں پتہ چلتا ہے کہ تو ہم نے غلطی کر لی، جس کا میں بھی ارتکاب کر لیتا ہوں، اور آپ لوگ بھی کرتے ہوں گے. ٹھیک ہے، آپ کے کچھ مسائل بھی ہوں گے یہاں پہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ، ریونیو اور کسی بھی محکمے میں. ہمارے جو اوورسیز لوگ ہیں ان کو کوئی مسئلہ ہے تو میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں. میرے نمبر یوٹیوب پہ جو میرا چینل ہے، یہ جو think and grow 525، آپ اس کو کلک کریں گے تو یو ول گیٹ مائی نمبر آلسو، اور اس میں بہت ساری میری ویڈیوز ہیں. آئی ایم جسٹ ورکنگ آن ہیومینٹی.
میں بچوں کی تربیت، والدین کی تربیت، بیٹیوں کی، بیویوں کی، سب کی تربیت میں کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ وہ آپ دیکھیں کہ بارش کا موسم آ چکا ہے، بارش ہو رہی ہے، سردی آنے والی ہے، موسم چینج ہونے والا ہے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ تھوڑا سا اس موسم میں بہت ٹھنڈی چیزیں نہ کھائیں اور ٹھنڈا پانی نہ پئیں، ٹھیک ہے؟ اس سے آپ کی صحت میں کسی وقت بھی کوئی نہ کوئی خرابی ہو سکتی ہے۔ تو تھوڑی دیر بعد میں دوسری ویڈیو، پھر تیسری، پھر چوتھی اور پانچویں، آج انشاءاللہ 8-10 ویڈیوز میں لوڈ کروں گا ڈفرینٹ ٹاپکس پہ، اور امید ہے کہ آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ آپ کا بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔